آگاہ کیاں کہ حیدرآباد میں سندھ ہائی کورٹ ساھرن وٹ مبینہ طور یرغمال بڻايل ناري کے بازياب کرائے عدالت میں پیش کرنے جو حکم ڈے چڑھو ہے. اپڈیٹ کروں پیا تو ناري صدف کے مڑس بادل راہو پارا وکیل معرفت زال کی بازياب لائے درخواست داخل کرائی ہوئی. ان اہم خبروں پچھیں پیا حیدرآباد میں سندھ ہائی کورٹ ساھرن وٹ مبینہ طور یرغمال بڻايل ناري کے بازیاب کرائے عدالت میں پیش کرنے جو حکم ڈے چڑھو ہے. ان جا تفصیل معلوم کرداسی حیدرآباد میں نصیر چنا کا. نصیر چھا تفصیل آئے؟ جی بالکل, سندھ ہائی کورٹ سرکٹ بینچ حیدرآباد ساھرن وٹ مبینہ یرغمال بڻايل ناري کے بازیاب کرائے عدالت میں پیش کرنے جو حکم ڈے چڑھو ہے. ناري صدف جو مرسا ہے بادل راہو جی اسان جے وکیل ایڈوکیٹ عمران ڈائری مرفت سرکٹ بینچ حیدرآباد میں جسٹس ارشد حسن خان کی عدالت میں ناري کی بازیابی لائے درخواست داخل کرائی ہوئی, جن میں موقع اختیار کیا تو زال کے وارسن کے سیدے سے گھرایا. کچھ دن بعد فون کرے مسا ملنا اچھا مان سا ملنا ویس تو ملن نہ ڈنو سارن جو تھی زال اصا موجود نہ ہے. کچھ ڈیئن کا بے نمبر کا کال آئی جس زال گالا ان بدھا تو مجھے زبردستی بے ہند نکاح کرایا ویو ہے. ان عدالت کے اپیل کی تو زال کے بازیاب کرایا وے جن بعد عدالت دھرن کے طلب کیا. دھرن جا دلیل بدھن کا ایس ایس پی حیدرآباد ایس ایچ او حالی روڈ کے ناري بازیاب کرائے 26 جولائی تھی عدالت میں پیش کرنے کا حکم. ٹھیک ہے نصیر, وڈی مہربانی اوان جی تفصیل کا آگاہ کرنے لائے.